آپ نے مولانا ریاض خان صاحب سے کبھی ملے ہیں؟ بالکل ملاقات نہیں ہے. وہ استاد ریاض خان کے نام سے مشہور تھے, بہت بڑے عالم بھی تھے اور بہت بڑے صوفی بھی تھے. انہوں نے بڑی خدمت کی ہے اور خاص طور پہ شیعہ کے خلاف تو وہ سیف قاطع تھے, انہوں نے بڑے بڑے مناظرے کیے ہیں. اب تو وہ فوت ہو گئے, ان کے خلفاء ہیں.